आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि साइबर जराइम और आबो हवा में तब्दीली की वजह से इंसानी हुकूक को नए खतरात दरपेश हैं। उन्होंने सभी के लिए हुकूक और वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मसावियाना डिजिटल माहौल को यकीनी बनाने के लिए कहा है। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई बरसरे इक़्तिदार और अपोजिशन पार्टी के दरमियान मुख्तलिफ मामलात पर हंगामा आराई के सबब दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने कहा है कि हुकूमत नतीजा खेज पार्लिमानी इजलास की यकीन दहानी चाहती है। उन्होंने सभी अपोजिशन पार्टियों से ताउन की अपील की है। कर्नाटक के साबिक वजीर आला और मरकजी वजीर SM कृष्णा का इंतकाल हो गया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उनके इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया है। और रूस ने अमेरिका के मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से यूक्रेन में फौरी जंगबंदी की अपील किए जाने के बाद अमन बातचीत के लिए खुलेपन का इजहार किया है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने एक ऐसे मसावियाना डिजिटल माहौल की यकीन दहानी की अहमियत पर जोर दिया है जिसमें सभी के हुकूक और वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ हो। नई दिल्ली में आज इंसानी हुकूक के कौमी दिन के प्रोग्राम से खिताब करते हुए, जिसका एहतमाम इंसानी हुकूक के कौमी कमीशन ने किया था, सदर जमहूरिया ने कहा कि साइबर जराइम और आबो हवा में तब्दीली इंसानी हुकूक को दरपेश नए खतरात हैं। उन्होंने कहा कि डिजिटल दौर एक यकसर तब्दीली वाला दौर है, लेकिन इसके साथ साथ साइबर खतरात, डीप फेक, प्राइवेसी से मुताल्लिक तशवीश और गुमराह कुन मालूमात के मसाइल भी पैदा हुए हैं। India is the voice of Global South, has rightly taken up the leadership in climate action. The government's initiatives such as the 2022 Energy Conservation Bill, the Green Credit Initiatives and the Lifestyle for Environment or LIFE movement are clear demonstration of India's commitment to building a clean and green planet for future generations. सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि भारत गुर्बत दूर करने, भुखमरी का खात्मा करने और नौजवानों को बराबर के मौके फराहम करने की पॉलिसियों पर अमल करते हुए पूरी दुनिया के सामने एक दरख्शां मिसाल के तौर पर मौजूद है। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारत 5000 साल से अपनी तहजीबी विरासत के साथ साथ हमदर्दी, दर्दमंदी और अफराद के आपसी रब्त व ज़ब्त को हम आहंगी पर मबनी एक समाज के तौर पर जारी व सारी रखे हुए है। India, with its civilizational heritage spanning over 5,000 years, has long upheld values of empathy, compassion, and the interconnectedness of individuals within a harmonious community. आज इंसानी हुकूक का कौमी दिन मनाया जा रहा है। ये दिन इंसानी हुकूक के आलमी एलामिये की याद ताज़ा करने के मकसद से हर साल 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ये एलामिया अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने पूरी दुनिया में इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मेयार के तौर पर 1948 में अपनाया था। इस साल का मौजू है हमारे हुकूक, हमारा मुस्तक़बिल और मौजूदा वक्त। सुप्रीम कोर्ट के जज और कानूनी खिदमात की कौमी अथॉरिटी नालसा के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जस्टिस BR गवई ने कहा है कि इस साल कौमी सतह पर 3 लोक अदालतों का एहतमाम करके 7 करोड़ 70 लाख मुकदमात निपटाए गए हैं। नालसा की जो व्यवस्था है वो व्यवस्था इस देश के दूर दराज इलाकों में जहां लोगों को एक्सेसिबिलिटी कम है, जैसे नॉर्दर्न ईस्ट एरियाज है, लद्दाख का एरिया है, अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है, वहां पे जरूरतमंद जो है, जो मेन लैंड से दूर रहते हैं, जो देश की मुख्य प्रवाह में आने को जिनको तकलीफ होती है, ऐसे लोगों को कानूनी सहायता मिली जाए और उसी के साथ साथ जो कमजोर वर्ग है उन तक भी कानूनी सहायता पहुंचनी चाहिए। नालसा सही ढंग से भारत के हर नागरिक को न्याय देने की कोशिश करेगा। ये पूरा इंटरव्यू आप हमारे प्रोग्राम सुर्खियों में आज शाम 7:10 से सुन सकते हैं। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में आज मुसलसल ताअत्तुल के नतीजे में लोकसभा और राज्यसभा को आज दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया गया। इस हफ्ते आज ये दूसरा दिन है जब हुक्मरां जमात और अपोजिशन के दरमियान इल्जामात और जवाबी इल्जामात का सिलसिला जारी रहा। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में हुक्मरां जमात ने अमरीका में मुकीम एक मारूफ फाउंडेशन से कांग्रेस रहनुमाओं के मुबैना ताल्लुकात होने का इल्जाम लगाया।
دوسری جانب اپوزیشن ممبروں نے سرکردہ بھارتی کاروباری گروپ کے خلاف مبینہ رشوت ستانی کے الزامات عائد ہونے کو مسئلے کو اٹھایا۔ پارلیمانی امور کے مرکزی وزیر کرن رجیجو نے پارلیمانی کارروائی کی خوش اسلوبی سے جاری رہنے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ارکان پارلیمنٹ سے زور دے کر کہا کہ وہ بحث و مباحثے پر توجہ مرکوز کریں۔ جناب رجیجو نے نتیجہ خیز پارلیمانی اجلاس کو یقینی بنانے کے حکومت کے ارادے کو دہرایا اور سبھی اپوزیشن پارٹیوں سے تعاون کی اپیل کی۔ جناب کرن رجیجو نے موجودہ تعطل کے بارے میں کہا کہ سماجوادی پارٹی، ٹی ایم سی اور کانگریس کے ارکان پارلیمنٹ سمیت کئی ارکان نے ایوان میں بامانہ بحث و مباحثے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ البتہ انہوں نے کانگریس رہنما راہل گاندھی پر یہ الزام لگاتے ہوئے نکتہ چینی کی کہ وہ پارلیمانی جمہوریت میں یقین نہیں رکھتے۔ جناب رجیجو نے کہا کہ حکومت بنیادی قوانین کو منظور کرنے کی پابند ہے، لیکن وہ پارلیمنٹ کے سبھی ارکان کے ساتھ بحث و مباحثے اور ان سے موصول ہونے والی جانکاری کو ترجیح دے رہی ہے۔ جھارکھنڈ مکتی مورچہ جے ایم ایم رہنما رابندر ناتھ مہتو کو آج دوسری مرتبہ اتفاق رائے سے جھارکھنڈ قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر کی حیثیت سے منتخب کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ ہیمنت سورین نے انہیں منتخب کیے جانے پر مبارکباد پیش کی اور اس اعتماد کا اظہار کیا کہ وہ بغیر کسی تفریق اجلاس کی کارروائی منعقد کرتے ہوئے ایوان کی روایت کو برقرار رکھیں گے۔ گورنر سنتوش کمار گنگوار کل قانون ساز اسمبلی سے خطاب کریں گے اور اس کے بعد موجودہ مالی سال کا دوسرا ضمنی مطالبات زر کا بجٹ ایوان میں پیش کیا جائے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ تعلیم کی مرکزی وزارت نے پردھان منتری پوشن شکتی نرمان کے تحت اشیاء کی قیمت کو 13.7% تک بڑھا دیا ہے۔ پرائمری اور بال واٹیکا کلاسز کے لیے اسے 5 روپے 45 پیسے سے بڑھا کر 6 روپے 19 پیسے اور اپر پرائمری کلاسز کے لیے اسے 8 روپے 17 پیسے سے بڑھا کر 9 روپے 29 پیسے کر دیا گیا ہے۔ نظر ثانی شدہ قیمت کا اطلاق اس مہینے کی پہلی تاریخ سے شروع ہو گیا ہے۔ مرکزی حکومت مالی سال 2024-25 میں 425 کروڑ روپے سے زیادہ کی اضافی قیمت ادا کرے گی۔ نئی قیمتیں سبھی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں نافذ العمل ہوں گی، تاہم انہیں اپنے تجویز کردہ حصے سے زیادہ تعاون دینے کا اختیار حاصل ہے۔ جموں کشمیر میں کٹرا میں شری ماتا ویشنو دیوی مندر میں 2022 سے اب تک لگاتار تیسرے سال 90 لاکھ سے زیادہ عقیدت مندوں کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ حکومت کا منصوبہ ہے کہ وہ نیا ویشنوی بھون باہر نکلنے کا ایک راستہ اور سبھی موسموں میں سازگار قطار کمپلیکس تعمیر کرے۔ شری ماتا ویشنو دیوی مندر بورڈ کے چیف ایگزیکٹو افسر انشول گرگ نے 2025 تک مکمل کیے جانے والے بہت سے پروجیکٹوں کا ذکر کیا۔ کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ اور سابق مرکزی وزیر ایس ایم کرشنا کا آج صبح سویرے بنگلورو میں واقع ان کی رہائش گاہ میں انتقال ہو گیا۔ وہ طویل عرصے سے بیمار تھے۔ ایس ایم کرشنا اپنے سیاسی کیریئر کے دوران مختلف سرکردہ عہدوں پر فائز رہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ ایس ایم کرشنا کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ کے منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے یوکرین میں فوری طور پر جنگ بندی کی اپیل کیے جانے کے بعد روس نے بات چیت کے تعلق سے کھلے دل کا مظاہرہ کیا ہے۔ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر یہ کہتے ہوئے مذاکرات کیے جانے پر زور دیا کہ بہت سی جانیں جا چکی ہیں اور بہت سے خاندان تباہ ہو گئے ہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے پریس سیکریٹری دمیتری پیسکوف نے امن کے تعلق سے کی جانے والی کوششوں کا خیر مقدم کیا ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ سائبر جرائم اور آب و ہوا میں تبدیلی کی وجہ سے انسانی حقوق کو نئے خطرات درپیش ہیں۔ انہوں نے سبھی کے لیے حقوق اور وقار کے تحفظ کے لیے مساویانہ ڈیجیٹل ماحول کو یقینی بنانے کے لیے کہا۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی برسر اقتدار اور اپوزیشن پارٹی کے درمیان مختلف معاملات پر ہنگامہ آرائی کے سبب دن بھر کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ پارلیمانی امور کے وزیر کرن رجیجو نے کہا ہے کہ حکومت نتیجہ خیز پارلیمانی اجلاس کی یقین دہانی چاہتی ہے۔ انہوں نے سبھی اپوزیشن پارٹیوں سے تعاون کی اپیل کی۔ کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ اور مرکزی وزیر ایس ایم کرشنا کا انتقال ہو گیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے ان کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔